بسم الله ما نزهيم اللهم لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليهم على آبائه في هذا إذا عطب فيه كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا حتى تسكنه أرضك عتبا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد حق صاحب الزمان أدركني في سبيل الله اللهم صل على محمد سفر طويل ہے بسم الله زندگی آؤں میں سفر طويل ہے سفر طويل ہے سفر طويل ہے راہ نجات تو چھوٹی ہے علی کا ذکر بڑا ہے حیات چھوٹی بسم الله سيد بسم الله زندگی ہوئے تو سن راز تا نہیں تھے بیٹھے زندگی ہوئے بھئی یا علی سفر طویل ہے سفر طویل ہے راہ نجات بسم اللہ بس چھوٹی ہے علی کا ذکر بڑا ہے حیات چھوٹی ہے علی کو کیسے میں علی کو کیسے مولا کائنات کہوں علی کا نام بڑا ہے کائنات چھوٹا بسم اللہ سیدی
تواری طبیعت ہی ہے نا سفر طویل کیا بات ہے راہ نجات چھوٹی ہے علی کا ذکر بڑا ہے حیات چھوٹی علی کو کیسے میں مولا کائنات کہوں علی کا نام بڑا ہے کائنات فنا کو چھوڑ کر فنا کو سفر طویل ہے راہ نجات چھوٹی ہے علی کا ذکر بڑا ہے حیات علی کو کیسے میں علی کو کیسے میں مولا کائنات کہوں علی کا نام بڑا ہے کائنات چھوٹی جی وہ جگتے تو سا تھوڑے جے کمزور ہو زندگی درا ہوئے اے میں اٹھے تے کھڑا تے کیا بات ہے بولن پے گئے ہو لیکن فرج والا پروگرام ہاں فنا کو فنا کو فرج دا پروگرام ہاں فنا کو اب ہمارے پاس ہے فنا کو چھوڑ کر بقا کی بات کرو ہو ہو سائیں جی ابا سائیں فنا کو فنا کو چھوڑ کر بقا کی بات کرو حسین پہ کرے صبر و رضا کی بات کرو موالی پیا دے قبر دے اندر قبر تے باہر آنے کو پیا دے قبر تے باہر آنے کو پیا دے فنا کو چھوڑ کر بقا کی بات کرو حسین پہ کرے صبر و رضا کی بات کرو میری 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 قبر پہ جنت کے تذکرے نہ کرو بیٹھے ہو سننا لالے میری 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 میری
قبر پہ جنت کے تذکرے نہ کرو گر ہو سکے تو کربلا کی بات کرو بسم اللہ سرکار بسم اللہ اے انکشاف ہو یا ہے اے انکشاف ہو یا ہے دوشے رسول تے حسین خود اصول ہے بیٹھے اصول اللہ ہو اکبر خادم تری نماز کو خادم تری نماز کو خادم تری نماز کو کیویں رد کرے خدا سجدہ تو کر حسین دے قدماں دی دھول